اپنے جذبات کو ظاہر کرتا ہے. کوئی کہتا ہے ویری نائس ہے نا, کوئی کہتا ہرے رام ہرے رام, کوئی کہتے ہیں واہ گرو کا خالصہ, کوئی کہتا ہے بہت اچھا, کوئی کوئی لفظ کہتا ہے. وہ اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں, بیکار جاتا ہے. ہمیں حکم یہ ہے کوئی اچھی چیز دیکھو یا سن, توجہ کو نہیں رہے گی. کوئی اچھی بات سنو, کوئی اچھی بات کہو, کوئی اچھی چیز دیکھو تو کہو سبحان اللہ. اور وہ ہم نے
پہلے دفعہ پڑھ رہا ہوں. لا الہ الا اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے اللہ
چونکہ ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے وقت کو بہت زیادہ لمبا نہ کریں, میں جناب علامہ قاری محمد طیب صاحب سے گزارش کروں گا وہ تشریف لائیں گے اور آپ حضرات کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عشق کی کوئی بات سنائیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ ہمیں میلاد منانے کے دلائل کی ضرورت نہیں ہے, ہم سرکار کا میلاد بغیر دلائل کے بھی مناتے ہیں, اور ہم تو بیٹھے ہی سارے ماننے والے ہیں, سب ماننے والے بیٹھے. کوئی ایسی بات, کوئی ایسا مسئلہ ہمارے دلوں پر اثر کرے اور محبت کے جذبات کو برانگیز کرے, اللہ نے ان کو آواز بھی بڑی خوبصورت عطا فرمائی ہے, وہ اگر ذوق ساتھ دے تو انشاءاللہ العزیز اس سے بھی آپ حضرات کے